द क्रिटिकल पेट्रियट देखने वाले सब दोस्तों को खुश आमदीद। आज मेरे साथ कराची से शरीक गुफ्तगू हैं जुनेद मलिक साहब। मलिक साहब फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। वो पाकिस्तान के अलावा मिडल ईस्ट, अफ्रीका, यूरोप और सिंगापुर में काम कर चुके हैं। इसके अलावा एक अमरीकी थिंक टैंक नेशनल ब्यूरो ऑफ इकोनॉमिक रिसर्च में एक्सटर्नल रिसर्च एनालिस्ट के तौर पर भी काम कर चुके हैं। मलिक साहब, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान में हमारी मईशत का भट्टा बैठ चुका है। हमारे 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। 40% बच्चे स्टंटेड ग्रोथ का शिकार हैं, यानी उन्हें मुनासिब ग़िज़ा नहीं मिल रही और उनका कद जो है वो सही तरीके से नहीं बढ़ रहा। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हमारा 189 कंट्रीज में से 154 पे हैं हम, और ये वो इदारा है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का जिसका आगाज डॉक्टर महबूबुल हक ने किया था, जो एक पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट थे। तो हमारा पासपोर्ट जो है वो बिल्कुल बेतौकीर हो चुका है। इसके बावजूद हम लोग चैन की बंसरी बजा रहे हैं। तो क्या वजह है हमारे यहाँ, क्यों इस पे कोई तशवीश नहीं है, किसी को कोई फिक्र नहीं है कि हमारे मुल्क के ये हालात हैं और ऐसा लग रहा है कि इन मुश्किलात में मजीद इजाफा होने जा रहा है, लेकिन हमारे मीडिया से कुछ ऐसा नहीं पता चलता कि हमें कोई फिक्र करनी चाहिए, कोई तशवीश होनी चाहिए, हालात को बेहतर बनाना चाहिए। क्या वजह आप देखते हैं इस सारी सिचुएशन की? शकील साहब, हम हैं एक सिक्योरिटी स्टेट। वी आर नॉट अ रिपब्लिक और अ पब्लिक वेलफेयर स्टेट। एक सिक्योरिटी स्टेट हम हैं या बना दिए गए हैं या वट एवर द रीज़न है। तो सिक्योरिटी स्टेट्स की अपनी प्रायोरिटीज़ होती हैं। आप समझ रहे हैं मेरी बात? जी जी। यानी उसमें आपके पास जो स्पेस है ग्रोथ और डेवलपमेंट का वो बहुत कम होता है, क्योंकि आपकी प्रायोरिटीज़ और आपका फोकस किसी और तरफ होता है। तो अब इन हालात में आप अगर ये एक्सपेक्ट करें कि हम अपनी ह्यूमन डेवलपमेंट पे फोकस करें। अच्छा, ये आपने एचडीआई इंडेक्स का जो जिक्र किया है, तो ये एचडीआई इंडेक्स बेसिकली क्या होती है? एचडीआई इंडेक्स जो है वो आपकी ह्यूमन डेवलपमेंट के कुछ फैक्टर्स हैं जिनको वो अकाउंट फॉर करती है, जैसे ग्रोथ, आपका जो एजुकेशन है, एक पॉपुलेशन की एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, उनकी परचेजिंग पावर है, उनकी willingness to participate in your political activities वगैरह वगैरह, level of happiness। तो उन सारी चीज़ों में जो उस चीज़ के लिए जो आपको बेसिक रिक्वायरमेंट है वो आपका एक फोकस या आपकी प्रायोरिटी है स्टेट लेवल पे। आपने स्टेट लेवल पे कहना है कि जी हमने पाकिस्तान को एक इंडस्ट्रियलाइज नेशन बनाना है, हमने एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंट्री बनाना है, हमने इसको मतलब हमने यहाँ के रहने वाले लोगों को हेल्थ केयर, एजुकेशन और सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी है, या ख़ुद नहीं प्रोवाइड करनी तो अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी क्रिएट करनी है कि जिससे कि लोगों में इंटरेस्ट पैदा हो, स्किल्स को डेवलप किया जाए लोगों की। तो ये सारी चीज़ें हमारे यहाँ नहीं है। इन सब चीज़ों का फुकदान है बुरी तरह से। मतलब आप समझें कि हमारा फोकस जो है वो पिछले 60 सालों से सिर्फ एक वॉर बेस्ड इकोनॉमी है, वॉर बेस्ड एक स्ट्रक्चर है जिस पे हमने फोकस किया है कि भाई अफ़गानिस्तान में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है, हमने इनके साथ भी कॉन्फ्लिक्ट रखना है, हमने उधर भी कॉन्फ्लिक्ट रखना है, हमारी वहाँ भी हमारी ट्रेड बंद है, हमारे सारे मसाइल इस तरह के हैं। डिफेंस बजट है हमारा, तो वो आपका एनुअल बजट का एक बड़ा लंबा चौड़ा 25-30% आपका डिफेंस में चला जाता है। फिर आपका जो है ये प्रॉक्सी वॉर्स हैं सारी, यूएस बेस्ड है या जो भी है। तो मतलब हम उस तरफ जा ही नहीं रहे ना जी। तो उस तरफ ना जाने का मतलब है कि वो हमारे लिए एक नो गो एरिया बन गया। यही वजह है कि आप देखें कि इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई, कभी कोई किसी फोरम पे इस पे आप कोई डिस्कशन होते देखेंगे नहीं। ये मैं बड़ा हैरान हूँ कि आपने इस टॉपिक को आज छेड़ा है और बड़ी हिम्मत की है। अदरवाइज मीडिया चैनल्स या कोई सोशल मीडिया फोरम जो है वो
کبھی سیریسلی اس ٹاپک پہ بات کرنے کی وہاں پہ اجازت ہی نہیں ہے، اور اگر مطلب کوئی کرنا چاہے بھی تو وہ خوف اتنا ہے لوگوں میں اور گھبراہٹ اتنی ہے کہ وہ اس ٹاپک کو ٹچ نہیں کرتے۔ آپ نے جنید صاحب آپ نے بات کی پچھلے 60 سال کی، تو اس سے پچھلے بھی کچھ فیکٹس فگرز میرے پاس ہیں۔ ایک بہت مشہور یونیورسٹی ہے مگل، جی وہاں پہ ایک پروفیسر ہیں، پروفیسر ٹی وی پال، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے دا وارئر اسٹیٹ۔ وارئر اسٹیٹ، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 1948 سے لے کے 1959 تک پاکستان کی جو ڈیفنس سپینڈنگ تھی وہ 59% تھی، اور اس کے ٹوٹل ایکسپینڈیچر کی، ٹوٹل بجٹ، جی، اور اس میں 116% اضافہ ہوا ان سالوں میں۔ اور پرائم منسٹر بوگرا تھے ہمارے 1953 میں، انہوں نے یہاں تک کہا کہ مجھے ملک کو بھوکوں مارنا پڑا تو میں ایسا کروں گا، لیکن اس ملک کا دفاع کمزور نہیں ہونے دوں گا۔ تو یہ ہماری جو obsession ہے دفاع کے ساتھ، ایسا کیا خطرہ تھا ہمیں کہ ہم نے شروع سے ہی اتنی بڑی جو ہے، اتنا بڑا ایکسپینڈیچر جو ہے ہم نے دفاع پہ لگانا شروع کر دیا۔ ہم نے تعلیم کو اور ہیلتھ کیئر کو ہم نے اگنور کرنا شروع کر دیا اتنے ارلی زمانے سے۔ اور ایک وجہ تو جنید صاحب شاید یہ ہے کہ بہت سارے اسکالرز نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ 47 میں جب پارٹیشن ہوئی تو پاکستان کو 1/3 اس وقت کی جو برٹش انڈین آرمی تھی اس کا 1/3 ملا، اور جو ریسورسز تھے اس وقت کے ریونیو جو تھا وہ 17% ملا۔ تو کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں کہ ہمیں اس فوج کا سائز کم کر کے ان لوگوں کو کسی پروڈکٹیو کام پہ لگانا چاہیے تھا، اس کے بجائے ہم نے اپنا جو تھریٹ پرسپشن تھی اس کو بڑھا دیا؟ سر بات وہی آ گئی نا جی، دیکھیں میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ہم سیکیورٹی اسٹیٹ بن گئے تھے۔ اچھا، اس میں تھوڑا سا میرے ذہن میں یہ ہے کہ پارٹیشن کے بعد سے لے کے 10 سال تک کا جو پیریڈ ہے، جیسے 1947 سے لے کے 1957 تک، اس وقت ہمارے پاس ایک گول یا سمجھ لیں ایک ہماری پرائیورٹیز تھیں اکنامک ڈیولپمنٹ کی، کافی حد تک۔ مطلب ٹھیک ہے، وہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس آتی رہتی ہیں، محمد علی بوگرا صاحب نے بھی دی، باقیوں نے بھی دی، لیکن اس وقت ہمارے اندر ہمارے پاس وہ والا ایک کانسیپٹ نہیں تھا کہ جی ہم نے بس دفاع ہی کرنا ہے اور لڑنا ہے اور دنیا ہمیں مارنے آ رہی ہے اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ مطلب ہماری کوئی جنگ نہیں ہوئی تھی اس وقت، اور ہمارا کوئی ایک ایسا کوئی ایشو بھی نہیں تھا۔ ہم نے شاید واحد ایک کشمیر میں آپریشن ہوا تھا جو کہ ٹرائبلز کے تھرو ہم نے کروایا تھا، اور اس پہ جا کے وہ ایک سیٹلمنٹ ہو گئی تھی، یونائٹڈ نیشنز بیچ میں انوالو ہو گئی تھی، سارا کچھ تھا، تو وہ ایک معاملہ سیٹل ہو گیا تھا۔ لیکن آپ نے اس کانفلکٹ کو بہرحال وہ چل نہیں رہا تھا کیونکہ ایک شروع ہو چکی ہے ایشو، تو وہ چلے گا، اس کو آپ کسی طرف سیٹل نہیں کر سکتے جب تک کہ اس پہ کوئی ڈسکشن نہ ہو یا کچھ نہ ہو۔ تو ہمارا ایک آبجیکٹیو تھا، ہم نے دیکھا تھا کہ پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن جو PIDC کے نام سے ہے، وہ ایک اسٹیبلش کی گئی تھی، اس میں انڈسٹریلائزیشن پہ فوکس کیا گیا تھا، اور بڑی انڈسٹری ہم نے لگائی تھی اس زمانے میں۔ اور وہ جو پرائیویٹ سیکٹر میں کیونکہ اتنا زیادہ کیپیسٹی نہیں تھی، تو گورنمنٹ پرائیویٹ اسپانسرشپ بیسس پہ اور اس طرح سے بہت سارے کام، ورلڈ بینک کی اسپانسرشپ سے بہت سارے ہماری انڈسٹریلائزیشن ہوئی تھی، بہت سارا کام ہوا تھا۔ آپ کا یہ سندھ انڈسٹریل ٹریڈ زون بنا تھا، سائٹ کا جو علاقہ ہے ٹریڈ اسٹیٹ کراچی میں، اور بہت کچھ تھا جو آپ کو شروع کے 10 سال میں نظر آتا ہے۔ اور ہمارا ایک امیج، ایک سافٹ امیج ہوتا تھا دنیا کی نظر میں، ہماری اکنامک پلاننگ کا ایک ماڈل ہوتا تھا جس کو اس زمانے میں رول ماڈل سمجھا جاتا تھا۔ جب آپ کے پاس سنگاپور اور ساؤتھ کوریا اور اس طرح کے لوگ کنٹریز آپ کے پاس آتے تھے اور آ کے آپ کے اس ماڈل کو اسٹڈی کرتے تھے۔ یہ سارا چکر شروع ہوا ہے 58 آن ورڈز، جب آپ کا پہلا مارشل لاء لگا ہے ملک میں، یا اس سے تھوڑا سا پہلے کا ایک ایسا میں کاؤنٹ کر لیں۔ اچھا، اس مارشل لاء نے ہمارے یہاں ایک کہا تو بہت یہ جاتا ہے کہ جی ایوب خان نے بڑی ڈیولپمنٹ کر دی پاکستان میں، یہ ہے وہ ہے۔ اس مارشل لاء نے آپ کی ڈائریکشن چینج کر دی۔ آپ ایک مطلب امریکن
سائٹ پہ آپ چلے گئے اور آپ نے وہاں جا کے آپ نے یہ جو گلوبل پیکٹس تھے سیٹو سینٹو بغداد پیک یہ سب کچھ جوائن کر لیا. آپ نے بہت ساری چیزوں میں مطلب یو ایس بیسڈ جو یو ایس انٹرسٹ تھے ان میں آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا شروع کر دیا. آپ کا ایک اسپائی پلین مارا تھا امریکہ کا رشیا نے 58 میں, آپ کو یاد ہوگا. تو وہ مطلب ایک ہمارا انٹرسٹ ہمارا بالکل چینج ہو گیا, ہماری پرائرٹیز چینج ہو گئی, ہمارا فوکس چینج ہو گیا اور ہم ایک جنرلائز قسم کی سیکورٹی اسٹیٹ کی طرف چل پڑے. اب وہاں سے آن ورڈ اگر آپ دیکھیں تو ٹیکنوکریٹک ایک گورنمنٹ آئی جو ایوب خان نے اس کو انٹروڈیوس کیا. اس ٹیکنوکریٹس کی ٹیم نے جو ہے وہ جو پچھلے 10 سال میں آپ کی محنت ہوئی تھی, جو اسٹیٹسمین آپ کے تھے, جو پولیٹیشینس تھے جنہوں نے محنت کی تھی, ان کے کام کو کیپٹلائز کیا اس نے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی نئے راکٹ سائنس بنا دی انہوں نے, یہ آئیڈیاز لے آئے اور ایک دم سے پاکستان جو ہے وہ چاند پہ پہنچ گیا. نہیں, وہ 1947 سے لے کے 57 تک جو آپ کی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی, ایک تھنک پروسیس آپ کا چلا, ایک تھاٹ پروسیس آپ کا چلا اور آپ کا جو سیٹ اپ ایک بنا, اس سیٹ اپ کو کیپٹلائز کیا گیا اور آپ کے جو ٹیکنوکریٹس تھے انہوں نے اس کو یوٹیلائز کر کے تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ کی. لیکن پھر وہاں ایک فیکٹر آ گیا کہ آپ کی یہ لوکل باڈی الیکشن اور یہ جنرل الیکشن ایک کروا دیا ایوب خان نے. اس میں فاطمہ جناح کے اگینسٹ آ کے کھڑی ہوئی, ایک بڑا ایک انوائرمنٹ بن گئی تھی. وہ مجیب الرحمان اور وہ سارے ان کے سپورٹرز تھے. تو وہ آپ نے وہ الیکشن بہرحال وہ آر ٹی ایس بٹھا کے اور جس طرح بھی جیسے ہمارے یہاں طریقہ ہے وہ جیت لیا آپ نے. اچھا, وہ الیکشن جیتنے کے بعد جو ہے وہ ایک پبلک کی طرف سے ایک فال آؤٹ تھا, بہت شور شرابہ تھا. ایوب خان کی ایک اپنی بھی وہ امیج تھی جو بہت ڈاؤن ہو رہی تھی. تو انہوں نے ایک ایڈونچر چھیڑ دیا, یہ آپ کا آپریشن جبرالٹر کے نام سے کشمیر میں. دیٹ واز دا ویری فرسٹ اگریسو موو بائی پاکستان. جب وہ آپریشن جبرالٹر جو ہے وہ مطلب کچھ وجوہات کی وجہ سے فیل ہو گیا. ان وجوہات میں سب سے پہلی وجہ یہ تھی کہ جو لوکلس تھے, آپ کی ایکسپیکٹیشن تھی کہ یار وہ کشمیری انڈیا سے آزادی چاہتے ہیں تو وہ ہمارا ساتھ دیں گے اور ہم جا کے وہاں پہ جائیں گے اور ہم ان کو آزاد کرا دیں گے, یا پتہ نہیں کیا. بہرحال وہ لوکلس نے کیا کیا کہ وہ جا کے انہوں نے بجائے اس کے کہ ان کا ساتھ دیتے انہوں نے جا کے انڈین فورسز کو انفارم کر دیا کہ بھائی یہ لوگ یہاں پہ آ گئے ہیں تو آپ ان کے خلاف ایکٹ کریں. تو وہ انڈین ایکشن لیا, آپ کی فورسز جو ہیں ان کو وہ مار کے بھگا دیا یا جو بھی کیا, گرفتار کر لیا. پھر انہوں نے گرینڈ سلیم کے نام سے ریٹیلیشن کی. وہ آپریشن بھی آپ کا کسی وجہ سے فیل ہوا. اس کے بعد انڈیا نے حملہ کر دیا. یہ میں ایک سٹوری آپ کو پوری سمجھا رہا ہوں کہ یہ جنگ کیسے شروع ہوئی. اس جنگ کا جو ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ 1965 کی وار کے بعد پاکستان کی اکانومی اور اکنامک پرائیورٹیز پہ بہت بڑا دھچکا لگا. آپ کی اکانومی کا جو ٹریجیکٹری تھی, آپ کی گروتھ ریٹ کی, وہ ایک دم سے نیچے آئی اور اس کے بعد آپ نے دوبارہ اٹھنے کی کوشش نہیں کی, مطلب کر نہیں پائے. وہ لیول دوبارہ آ نہیں سکا اور وہ امیج آپ کا نہیں آپ دوبارہ سے بن سکا. اور وہ جنگ ہم نے تو پبلک کو یہ کہہ کے یہ جنرل صاحب نے ایک دوسری طرف لگا دیا کہ جی ہم نے یہ دشمن نے ہم پہ حملہ کیا. بیسیکلی وہ ہم نے شروع کی اور ہمارے اس کا جو فال آؤٹ تھا وہ بھی ہم ہی نے بھگتا. اچھا, یہاں تک بھی چلے ایک کام ہے کہ آپ نے ایک وار بیسڈ مطلب وار سے ڈیمیج ہونے والی اکانومی ہے, آپ نے اس کو ریکور کرنا شروع کیا ہے جیسے کہ. پھر ایک ایسٹ پاکستان کا ایشو آ گیا, وہاں آپ چلے گئے. وہاں جا کے آپ نے جو ہے وہ طاقت کا استعمال کیا. ایونچولی اس کا ہمیشہ رزلٹ یہی آتا ہے کہ آپ نے بنگالیز کو انڈر مائن کیا, انڈر اسٹیمیٹ کیا اور ملک توڑ دیا. اور وہ ملک ٹوٹا جس وجہ سے بھی ٹوٹا, کہنے والے کہتے ہیں جی کہ یہ پری پلانٹ تھا یا جس طرح جو بھی تھا, بس ٹوٹ گیا. ایک بہت بڑا سیٹ بیک یہ بھی تھا, آپ کی اکانومی کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا. پھر آخری جو جیسے کہتے ہیں لاسٹ نیل ان دا کافن, وہ آپ کی یہ بھٹو صاحب کی نیشنلائزیشن تھی جو اوور نائٹ ہوئی ذاتی رائے میں. وہ ایک ایسا سیٹ بیک تھا جس کے بعد پاکستان کبھی انڈسٹریلائزیشن کے سیگمنٹ میں دوبارہ اوپر نہیں آ سکے.
ओके। सबसे बड़ा उसका जो वजह थी वो ये थी कि इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस खत्म हो गया। आपने कहा जी ये अमीर लोग हैं जी, दौलत इनके पास जमा हो रही है। सर बात ये है कि दुनिया में आप देख लें, जहाँ भी इस वक्त ग्रोथ ओरिएंटेड इकोनॉमीज़ हैं, जो डेवलपिंग इकोनॉमीज़ हैं या इवन डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं, वहाँ पे चंद बिलियनर्स होते हैं जो पूरे सिस्टम को रन कर रहे होते हैं, ठीक है जी। और बाकी आपकी एक मिडिल क्लास होती है, एक स्ट्रॉन्ग मिडिल क्लास होती है। तो हमारे यहाँ मिडिल क्लास भी थी, हमारे यहाँ बिलियनर्स भी थे, उन बिलियनर से लोगों को तकलीफ थी, तो आपने नेशनलाइज कर दिया जो भी किया। तो मेरी नज़र में उसको मैं ब्लंडर समझता हूँ, बहुत से लोग शायद मुझसे इत्तेफाक ना करें। उस ब्लंडर ने जब आपका इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस ख़त्म कर दिया, उसके बाद आज तक किसी इन्वेस्टर ने यहाँ पैसा नहीं लगाया, किसी पाकिस्तानी ने इतनी हिम्मत नहीं की कि मैं कोई मल्टी बिलियन डॉलर्स का कुछ प्रोजेक्ट शुरू कर दूँ, जैसे कि मलिक साहब, सॉरी फॉर इंटरप्शन। आपने जो इनिशियल जो बात की, जो मिलिट्री पैक्ट्स थे, हमारे अलायंसेस थे, वो तो खैर अर्ली 50s में ही शुरू हो गए थे। बिल्कुल शुरू हो और गए। वो जो U2 जो जहाज था अमेरिका का, जो सोवियत यूनियन ने गिराया, वो था 1960 का। और उसके बाद फिर सोवियत ने धमकी दी थी पाकिस्तान को कि हमने पेशावर पर जो है ना सुर्ख दायरा लगा दिया है, तो अगर खुदा ना खास्ता कोई जंग हुई तो हम सबसे पहले पेशावर को तबाह करेंगे। फिर वही बात है सर कि हाँ। ये सारी जो बातें होती है ना, ये मतलब इनको आप ऑथेंटिकेट कैसे करें। मतलब ये फॉरेन रिलेशंस ऐसे नहीं होते। वहाँ हमारे जैसे लोग फॉरेन पॉलिसी नहीं चला रहे होते कि जी आपने वो अमजद शोएब को बिठा दिया या उसको बिठा दिया, फॉरेन पॉलिसी पे बयानात दे रहे हैं। मतलब बहुत एक समझदार किस्म के लोग होते हैं जो फॉरेन रिलेशंस को रन करते हैं दुनिया में, और ऐसे बयानात, बचकाना बयानात लोग नहीं देते। तो ये मेरे ख्याल है, मेरा ज़ाती तौर पे ये ख्याल है कि ये जी सुर्ख दायरा लगाना और हमने रिटेलिएट, ये सब, हाँ वो एक अपनी पॉलिसी मैटर ज़रूर बना लेते हैं, वो एक चीज़ को एक अपनी मेमोरी में ज़रूर फीड कर लेते हैं कि हाँ यार ये यहाँ से हमारे साथ ये हुआ तो हमने इसकी रिटेलिएशन इस तरह करनी। वो बयानात नहीं दागते बेसिकली। हाँ, मेरा ख्याल है कि ये उन्होंने, शुजा नवाज ने अपनी किताब में इस तरह का इशारा किया है। शुजा नवाज साहब ने क्रॉस रोड में लिखा होगा, लेकिन वो बहुत अच्छे, शुजा नवाज बड़े अच्छे एनालिस्ट हैं, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, लेकिन कुछ सुनी सुनाई बातें भी उन्होंने तो उसमें उन्होंने ये लिखा है कि सोवियत लीडर जो थे क्रूश्चेव, उन्होंने पाकिस्तानी एम्बेसडर के कान में ये बात की। अच्छा, तो आपने बात की अमजद शोएब साहब की। तो अमजद शोएब साहब ने पिछले दिनों एक टीवी प्रोग्राम पे कहा कि हमने जो डॉसिए बनाया है टेररिज्म पे, इंडिया का जो टेररिज्म है, वो उसको दुनिया ने सीरियसली नहीं लिया, इसलिए कि हमने उसका फॉलो अप नहीं किया, उसको सही तरीके से पेश नहीं किया। तो उन्होंने ये भी कहा कि हमें जो वेस्ट में थिंक टैंक्स है ना, उनको पैसे लगाने चाहिए। ये बड़ी अजीब बात की उन्होंने। किस चीज का था, पहली बात तो ये। हाँ, वो ये है कि भाई पाकिस्तान में इंडिया जो है ना वो मुदाखलत कर रहा है, टेररिज्म कर रहा है, कश्मीर में ह्यूमन राइट्स वायलेशंस कर रहा है। इसका एक डॉसिए, दो डॉसिए गलबन बनाए हैं अब तक। तो उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि हमने जो वेस्टर्न थिंक टैंक्स हैं उनके साथ हमने प्रॉपर फॉलो अप नहीं किया। तो उसमें एक बात ये आती है ना कि क्या उन वेस्टर्न थिंक टैंक्स में काम करने वाले जो पाकिस्तानी हैं उनको तो आप अप्रिशिएट नहीं करते, उनके लिए तो आप मुश्किलात पैदा करते हैं। जो अमेरिकी हैं, जो वाइट अमेरिकन हैं, उनको आप कैसे कन्विंस करेंगे? मसलन शुजा नवाज एक थिंक टैंकर है वहां पे, वो अटलांटिक काउंसिल में काम करते रहे, कुछ अरसा पहले वो रिटायर हुए वहां से, और वो जनरल आसिफ नवाज जंजुआ के भाई हैं, मिलिट्री एनालिस्ट भी रह चुके हैं पाकिस्तान में, डिफेंस एनालिस्ट भी रह चुके हैं पाकिस्तान। तो उन्होंने किताब लिखी, पहले तो उनकी किताब थी क्रॉस सोर्ड्स, जिसमें 65 की जंग पे बड़ा तफसीली उन्होंने तबसरा किया है। और उसके बाद जो उनकी किताब आई है अभी डेढ़ साल पहले, द बैटल फॉर पाकिस्तान। अब वो इस किताब को लॉन्च करना चाहते थे लाहौर, इस्लामाबाद और कराची में। तो उन्होंने फेसबुक पे ये कमेंट किया, उन्होंने एक पोस्ट लगाई कि मुझे मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से इनकार कर दिया गया कि आप ये लॉन्च यहाँ नहीं करें, फिर किसी वक्त कर लीजिएगा। तो जब आप एक इतने ट्रस्टेड आदमी को भी ये मौका नहीं देते कि वो यहाँ आके लोगों से इंटरेक्ट कर सके, तो बाकी जो अमेरिकन थिंक टैंक्स हैं उनमें आप इनरोड्स कैसे करेंगे?
سر میں یہی بات، اب آپ ذرا یہ اس پورے کانٹیکس میں آپ اس کو دیکھیں کہ جو مائنڈ سیٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی کتاب میں سینسیٹیو میٹر لکھا ہوگا، ہم اس کو یہاں سے، تو کیا آپ کتاب کو پبلش نہ ہونے سے کیا روک دیں گے؟ وہ کتاب دنیا نہیں پڑھے گی، یا وہ کتاب کہیں اور سے پبلش نہیں ہو جائے گی، یا پاکستانی نہیں پڑھیں گے؟ انٹرنیٹ کا دور ہے سر، دنیا میں کہیں سے بھی وہ پبلش ہو، آپ کو آپ کی فنگر ٹپس پہ آپ کو وہ کتاب مل جائے گی پی ڈی ایف فارمیٹ میں یا کسی بھی فارمیٹ میں۔ اچھا اب ہمارے یہ جو جرنیل صاحب ہیں امجد شعیب، یہ سمجھتے ہیں یہ امجد شعیب ہی نہیں بلکہ ساروں کی بات کر لیں، یہ سمجھتے ہیں کہ جی دنیا پاگل ہے، یہ سب سے